بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں۔ تو جو دوست نئے ہیں، پلیز ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری آ سکے۔ تو فرینڈز، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ فرینڈز آج ہی سائٹ نیو لانچ ہوئی ہے اور ابھی اس کو 0 ڈیز ہوئے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ ایک ملٹی کوئن مائننگ سائٹ ہے۔ یہاں پہ آپ کو فری کی 20 گیگا ہیشز مائننگ پاور جو ہے وہ فری میں ملے گی۔ تو فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا یہ ڈیش بورڈ اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ ہے۔ یہاں پہ فرینڈز جسٹ آپ نے سائن اپ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ سائن اپ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہوگا۔ یہاں پہ فرینڈز آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے، پھر دوبارہ وہی پاسورڈ یہاں پہ ڈالنا ہے اور سینڈ پہ کلک کر دینا ہے۔ فرینڈز، اس کی کوئی میل وغیرہ آپ کے میل باکس میں نہیں جائے گی۔ جیسے ہی آپ سینڈ پہ کلک کریں گے تو آپ سیدھا سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے۔ تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے ہی سائن اپ ہوں، تو میں لاگ ان پہ کلک کرتا ہوں۔ تو میں لاگ ان پہ کلک کر کے سائٹ پہ چلتے ہیں۔ جی، تو فرینڈز، لاگ ان پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح سے یہ فارم اوپن ہوگا۔ آپ نے یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس اور پاسورڈ ڈالنا ہے اور سینڈ پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ سینڈ پہ کلک کریں گے، آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے، جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ ہے۔ یہاں پہ یہ تمام کوئنز کی جو میری فری کی ارننگ ہے وہ چل رہی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بٹ کوئن، لائٹ کوئن، ڈیش ڈوج کوئن، ہیش پاور، اور یہ فرینڈز بٹ کوئن کیش ہے، ریپل، ایتھیریم۔ تو فرینڈز، سب سے پہلے ہم جو ہے سائٹ کے وڈرا پہ کلک کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم وڈرا پہ کلک کریں گے تو فرینڈز یہ دیکھیں، بٹ کوئن جو ہے وہ منیمم 0.001 بٹ سی ہے۔ یہاں پہ آپ کی جب اتنی اماؤنٹ ہو جائے گی تو آپ نے یہاں پہ یہ اماؤنٹ ڈالنی ہے، ویلٹ ایڈریس ڈالنا ہے اور وڈرا پہ کلک کر دینا ہے۔ اسی طرح فرینڈز، لائٹ کوئن 0.01 ہے، ڈوج کوئن جو ہے وہ جب آپ کے 600 ڈوج کوئنز جو ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے وڈرا لے سکتے ہیں۔ ایتھیریم ہے 0.01 اور ریپل جو ہے وہ 6 XRP ہے اور بٹ کوئن کیش جو ہے وہ 0.01 ہے۔ تو فرینڈز، جس کے بعد ہم ڈپازٹ پہ کلک کرتے ہیں، جو دوست یہاں پہ ڈپازٹ کرنا چاہیں۔ جیسے آپ ڈپازٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں فرینڈز، یہ فرینڈز آپ 0.0005 یہاں بی ٹی سی یہاں پہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، اور لائٹ کوئن جو ہے وہ تقریباً 0.01 ہے منیمم، ڈوج کوئن جو ہے وہ 200 ہے منیمم، اور ایتھیریم جو ہے وہ 0.02 ہے، اور بٹ کوئن کیش جو ہے وہ 0.05 ہے۔ تو فرینڈز، جسٹ آپ نے یہاں پہ گیٹ این ایڈریس پہ کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے ایک ایڈریس شو ہوگا۔ آپ نے اپنی انویسٹمنٹ جو ہے اس ایڈریس پہ شو کرنی ہے۔ یہ دیکھیں فرینڈز، یہ فرینڈز اس کا ایڈریس ہے۔ آپ نے اس پہ اپنی جو اماؤنٹ ہے وہ سینڈ کرنی، تو آپ کا ڈپازٹ جو ہے 10 منٹس میں ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ ریفرلز پہ آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ آپ اپنے فرینڈز میں اپنے ریفرل لنک سے جتنے بھی دوستوں کو جوائن کرائیں گے، آپ کی ارننگ میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ ہم سائٹ کے مین ڈیش بورڈ چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ یہ تمام ارننگ جو ہے تمام یہ 0 ہوگی فرینڈز، ابھی سائٹ ریفریش ہوگی۔ جی فرینڈز، یہ 10 پوائنٹس تھی۔ تو میں یہاں پہ یہ ڈوج کوئن میں، اگر یہاں پہ یہ فرینڈ ڈوج کوئن ہے تو فرینڈز یہ دیکھیں 20 ہوگی۔ تو فرینڈز ابھی یہ سائٹ ریفریش ہوگی اور یہ دیکھیں یہاں پہ 90، یعنی میں نے 90 پہلے کیا تھا تو 90 ہوگی۔ اسی طرح فرینڈز، اگر آپ ان تمام کو سٹاپ کر کے، یہ فرینڈز میں نے ایتھیریم کو سٹاپ کر دیا، یہ دیکھیں فرینڈز، اور یہ ابھی سائٹ ریفریش ہوگی، اور یہ فرینڈز میں یہاں پہ اس کی جو ہے ابھی سائٹ ریفریش ہوگی، اور پھر دوبارہ میں
ये देखिए फ्रेंड्स, अभी साइट जो है दोबारा फिर रिफ़्रेश होगी और यहाँ पे ये मेरी अर्निंग जो है ये इधर आ गई है। तो फ्रेंड्स ये इसी तरह अगर आप एक ही क्वीन पे इन्वेस्टमेंट सारी जो है ये तमाम रोक के यहाँ पे आप कर दें तो आपकी ये डॉज क्वीन की माइनिंग की पावर जो है वो और बढ़ जाएगी और आपकी अर्निंग और ज़्यादा बढ़ती रहेगी। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त ज्वाइन होना चाहें साइट का लिंक जो है मैंने नीचे दे दिया है, वो यहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन करवा के अपनी अर्निंग में इजाफ़ा कर सकें। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।